بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں حجی شیف کاشف آج آپ کے لے کے آیا ہوں چکن ہانڈی ہاف کے جی کی ریسپی ہے اس کو بنانا بالکل آسان ہے تو آئیے دیکھتے ہیں ہم نے چکن ہانڈی کس طریقے سے بنائی ایک کڑھائی لے لیے کڑھائی میں ہم نے تین سو گرام کوکنگ آئل ایڈ کر دیا ہے یہاں پہ ہم نے لے جی بون لیس کے چھوٹے چھوٹے پیسز کر لیے اور کوکنگ آئل کو اچھے طریقے سے ہم نے یہاں پہ گرم کر لیا گرم کرنے کے بعد جو چکن ہے یہاں پہ ایڈ کر دیں گے ہاف کے جی چکن ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے چلائیں گے جیسے آپ ایڈ کریں گے جو کڑائی کے ساتھ جو ہے نا چپک جائے گا اس کو ہم نے چھڑوانا ہے ٹھیک ہے جیسے مجرم پولیس والے کو پکڑتے اس طریقے سے چھڑوانا پڑے گا اس کے بعد اس کو اچھے طریقے سے ہم نے اس کا کلر چینج کرنا ہے ہلکا سا ہم نے سولٹ بھی ڈال دینا ہے یہ دیکھیں جی کلر چینج ہو چکا ہے ہلکا سا براؤن کلر آ چکا ہے اب اس کو چکن کو ہم نے دینا ہے نکال ٹھیک ہے اس سے چکن اور کوکنگ آئل کو الگ کر دینا ہے تو اس طریقے سے ہم چھانے کی مدد سے نکال دیں گے چولہا بند کر دیا اب یہ دیکھیں جی چکن ہم نے نکال دیا ہے اب کوکنگ آئل تین سو گرام تک کوکنگ آئل کو ہم نے کم کر دینا اسی کڑھائی کے اندر ہلکا سامنے ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کر دیا ہے پیسٹ ایڈ پیسٹ ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے چلائیں گے اب یہاں پہ دو ٹماٹر ایک پیاز کو اچھے طریقے سے گرائنڈ کر لیا ہے اگر آپ ابائل کر کے گرائنڈ کریں گے تو بہت زیادہ ہی ٹیسٹ آئے گا ٹھیک ہے اب اس کو ہم کھڑے مثال ڈالیں گے جیرہ سوکھا دھنیا تیز پتہ لونگ دالچینی چینی چھوٹی لائچی اور کالی مرچ ثابت یہ ہم نے ایڈ کر دیا ہے ایڈ کرنے کے بعد اس کو اچھے طریقے سے پکائیں گے کم سے کم دس سے بارہ منٹ کے لیے دس سے بارہ منٹ پکائیں گے جب تک گریبی دانے دار نہیں بن جاتی تو گریبی دانے دار بن چکی ہے اب یہاں پہ ہم ڈالیں گے پچاس گرام دہی ٹھیک ہے جی دہی کو پہلے اچھے طریقے سے پھینڈ لینا ہے پھینڈنے کے بعد اپنے ڈال دینا ہے یہاں دیکھیں جی مزید دوبارہ پانچ سے چھ منٹ پکانے کے بعد مزید دانے دار گریبی بن چکی ہے اب اس میں لال مثالے ڈالیں گے جس میں لال مرچ پاؤڈر ہے ہلدی پوڈر ہے دھنیا پوڈر کالی مرچ پوڈر کی ہوئی ہلکا سا چینہ سالٹ یہ ڈالنے کے بعد اب اس کو اچھے طریقے سے مکس کر دیں گے بلکل دوبارہ گریوی دانے دار بن چکی ہے اب جو چکن ہم نے فرائی کیا تھا وہ اس میں شامل کر دینا ہے ٹھیک ہے بالکل ریسٹورینٹ جیسی آپ کو ریسی بھی بتا رہا ہوں آپ آسانی سے گھر میں بنا سکتے ہیں بہترین قسم کی تو یہاں جی چکن کو چار سے پانچ منٹ بھوننے کے بعد تو یہ دیکھے جی گریوی بالکل چکن کے ساتھ رکھ چکیے اب یہاں پہ ہم نے ڈالنا ہے سو گرام دودھ ٹھیک ہے جی سو گرام دودھ ڈالنے کے بعد اب اس کو اچھے طریقے سے پکائیں گے چلا یہاں پہ ہلکا ہی رکھنا ہے ٹھیک ہے زیادہ تیز نہ ہو اب چکن کو پکانے کے بعد چار سے پانچ منٹ کے لیے ہم نے دم دیا تھا ٹھیک ہے دودھ ڈالنے کے بعد دودھ ڈالنے کے بعد دم دیا تھا اب اس کو ہلکا سا پانی دیں گے کیونکہ چکن ہم نے جب فرائی کیا فرائی کرتے ہیں نا تو سخت ہو جاتا ہے اب چکن کو نرم کرنے کے لیے ہم نے پانی ایڈ کیا ہے کم سے کم تین سو گرام ہوگا اب مزید اس کو دم لگا دیں گے الحمدللہ جی پانچ منٹ کے لیے دوبارہ دم لگایا تھا چکن کافی حد تک نرم ہو چکا ہے اب اس کو اچھے طریقے سے کریں گے مکس یہاں پہ اب اس کی فینل بھونا کریں گے اب اس میں ڈالیں گے ملک کریم ٹھیک ہے جی یہ جی ہے سو گرام سو گرام ہم ملک کریم ایڈ کر دی ہے اب اس کو اچھے طریقے سے دوبارہ مکس کر لیں گے تو یہ دیکھیں جی ابھی اس کو دوبارہ ہم اچھے طریقے سے کر دیں گے مکس اب یہاں پہ آپ نے اگر پانی اور ڈالنا ہے تو ڈال سکتے ہیں ٹھیک ہے اب اس کو چار سے پانچ منٹ پکائیں گے پکانے کے بعد یہ دیکھیں گے جی. گریبی گاڑی ہو جائے گی کوکنگ آئل جو ہے اس کا اوپر آ جائے گا یہ دیکھیں جی فیلپ ہونی ہو چکی ہے ریڈی ہو چکی ہے اب یہاں پہ لگائیں گے ہم مکھن بیس گرام دس گرام دس گرام کی ٹکی ہے اور ساتھ ہم نے اس میں لیمن ایڈ کر دیں گے سلائس یہ دیکھیں ہلکی سی کالی مر گرم مسالہ ایڈ کر دیں گے اب پانچ منٹ کے ڈھکن لگا دیں گے بالکل ہلکی آگ کے اوپر الحمدللہ یہ دیکھیں بالکل بہترین ہوتل جیسی ہانڈی تیار ہو چکی ہے اب اس کو ہم پلیٹ میں ڈال کے دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ کتنی زبردست لاجواب قسم کی بنتی ہے دوستو آپ بھی اس طرح گھر میں بنائیں ریسٹرنٹ سے کھانے کی ضرورت نہیں ہے جو چیز گھر میں بناتی ہے صحت کے لیے بھی اچھی ہوتی ہے اور اپنی آنکھوں کے سامنے ہی بنتی ہے تو امید یہ بھی آپ کو پسند آئی ہوگی